خواتین و حضرات، انتہائی عزیز بیٹے اور بیٹیوں، سال شروع ہوئے تو اب دو مہینے ہونے کو ہیں، کیلنڈر بننے میں، ٹریننگ کیلنڈر جو بننا تھا اس میں دیر لگ گئی، لیکن اب بن گیا ہے۔ تو میں کچھ چیزیں اس کے بارے میں آپ کو بتانا چاہ رہا تھا، کیونکہ 24 سے ٹریننگ کیلنڈر لانچ ہو رہا ہے۔ پہلی ٹریننگ جو ہے وہ کیریئر اینکرز پہ ہے، وہ ایک بات کی بات ہے، اس پہ آپ سے اکیلے سے بات کروں گا، لیکن کیلنڈر بن گیا ہے۔ تو کیلنڈر میں ہم نے اس طرح کیا ہے کہ ہمارے جو میں نے پہلے بھی ایک دفعہ عرض کیا تھا کہ چار اسٹریمس ہیں، ایک ہے لیڈرشپ کی، ایک ہے اسپیشل ایسپائر، ہماری جو ٹریڈ مارک ٹریننگز ہیں وہ، یہ دونوں میں کرا رہا ہوں، آپ کا بندہ ہے ناچیز چودھری فضل مقیم۔ پھر دو اور ہیں جن میں سے ایک ہے انٹرپرینیورشپ پہ اور دوسری ہے جینڈر ایشوز پہ۔ اب یہ مجھے زیادہ کرا رہے ہیں۔ مبشر کے بارے میں پہلے بات کر لیں تو ہی سے انگما، اچھا اب یہ جو ٹرینر انگما ہوتے ہیں وہ بڑے زبردست ٹرینر ہوتے ہیں، سو وہ اپنی اسٹریم کے بارے میں بعد میں بات کریں، میں جنرلی میں جلدی سے بات کر لیتا ہوں۔ فار ایگزامپل اگر میں آپ کو لیڈرشپ کے بارے میں بتاؤں تو میں تو بینچ مارک ہم نے اس کو تیار اس طرح کیا ہے کہ ایک 10 ورک شاپس ہیں تو آپ ان میں سے گزریں، آخر میں ایک آپ کو سرٹیفکیشن ملے، آپ کو ہر ایک کے بعد ملے گی لیکن ایک ٹوٹل سرٹیفکیشن ملے، اور ایک پاکستان کے لیے ایک ہم آپ کو لیڈرشپ فریم دے دیں، پیش کر دیں، پھر آپ اس پہ کام کرتے ہیں۔ فار ایگزامپل آپ دو کا میں نام لے لیتا ہوں، ایک ہے کہ ہم نے پہلا ورک شاپ رکھا ہے لیڈرشپ سیٹنگ دا ڈائریکشن، آپ کو بتائیں گے کہ بھائی یہ قیادت جو ہے یہ کس قسم کا جانور ہے، اس میں کرنا کیا ہے، آپ نے کون سی چیزیں آپ کو سیکھنی ہے۔ اس کا بالکل آخری ورک شاپ ہے، اس کا ٹائٹل ہے لیڈرشپ پریزنٹنگ اے ماڈل فار پاکستان، یہ چیلنج ہے۔ اب اس میں کچھ ریسرچ آئے گی، کچھ میرا اپنا ڈاکٹورل ایکسپیرینس آئے گا کیونکہ پی ایچ ڈی کے آخری حصے میں ہوں، کچھ میرا 28 سال کا ایکسپیرینس میں شامل ہوا۔ تو اس کو ہم نے اسٹرکچر اس طرح کیا، پھر اس طرح جو ہم نے اسپیشل سیریز ہے جو کہ میں ہی کر رہا ہوں، اس میں فار ایگزامپل ہم آپ کو گرو ماڈل کوچنگ کا بتانا چاہتے ہیں کہ بھائی آپ زندگی میں کوچ کرتے ہیں، گھر میں بھی کوچ کرتے ہیں، گھر سے باہر بھی کوچ کرتے ہیں، کاروبار میں کوچ کرتے ہیں، لوگوں کو کوچ کرنے کا کیا طریقہ ہوتا ہے۔ تو گرو ماڈل از ورلڈ فیمس، آپ اس کو دیکھیں گے، ہم اس کی آپ کو پاکستان میں اپلیکیشن بتائیں گے، ہوپ فلی آپ کو کہیں کھڑا کر دیں گے جہاں سے آپ اس کو آگے لے کے چل سکتے ہیں۔ اب ہم وشن کے اس پہ بات کر لیتے ہیں، کیونکہ وہ اس وقت اویلیبل نہیں ہے، وہ آپ سے بعد میں خود بات کریں گے کیمرے کے ذریعے، بٹ جب وشن آئیں گے تو ان کے بھی انٹرپرینورشپ پہ 10 ورک شاپس ہیں، دے آر اسٹرکچرڈ ان اے وے کہ آپ کو پتا چلے گا اچھا انٹرپرینورشپ ہے کیا، اس کو لانچ کیسے کرنا ہے، بزنس پلان کیسے بنانا ہے، اور آخر میں ماشاء اللہ میرے بشر کانٹیکٹس اتنے ہیں کہ اگر آپ کو انکیوبیٹ کروانا پڑا کہیں پہ آپ کے کاروبار کو تو وہ بھی ہم کروا سکتے ہیں، کیونکہ ہم نے دونوں نے مل کے کوئی، میرا خیال ہے وہ 1996-97 سے، اور میں کوئی 2000 سے لگا ہوں اس کام میں، سو ایکچولی اٹس اے فل کائنڈ آف اے مینیو۔ اب اس میں فار ایگزامپل میں آپ کو بتاؤں کہ مبشر کا ایک ورک شاپ پورے دن کا ہے لانچنگ ایڈوینچر بیسک فریم ورک، تو آپ کو بتائیں گے بھائی اس طرح اس کو کرو، اس طرح اس کو کرو، تو پھر کاروبار چلے گا۔ پھر مبشر ہی لا رہے ہیں بیکاز ان کا اس پہ کام ہے، ہی از آلسو ڈوئنگ ہز پی ایچ ڈی ان مینجمنٹ فرام اے لیڈنگ ملیشین یونیورسٹی۔ جینڈر ایشوز پہ اب ڈائیورسٹی ایک بہت بڑا ایشو بن چکی ہے ورک پلیس میں، تو اس پہ ایک سیریز آف ورک شاپس ہیں جو 9 ہیں جو کہ مبشر کریں گے۔ اس میں ایک ورک شاپ فار ایگزامپل بہت بڑا ورک شاپ جو کہ ورک پلیس ہراسمنٹ میں ہے، تو آپ سوچ سکتے ہیں کہ ہم اپلیکیٹو ہونا چاہتے ہیں اور ہم پاکستان کے ریفرنس میں اپلیکیٹو ہونا چاہتے ہیں، تو یہ تو ہے ہمارے، یہ سلسلہ اس کا ہے، میں نے کہا آپ کو یہ انٹروڈیوس کروا دوں۔ دوسرا میرا ایلیمنٹ یہ تھا کہ میں آپ کو بتاؤں کہ قیادت پہ دو خوبصورت کتابیں میں نے ابھی پڑھی ہیں، ایک دونوں جنا صاحب کو انکیپسولیٹ کرتی ہیں، ایک ان پہ مشہور زمانہ کتاب جو کہ میں شاید 10ویں دفعہ پڑھ رہا ہوں، خوبصورت کتاب ہے، لیڈرشپ سے رومانس کرواتی ہے، اور وہ ہے جنا آف پاکستان سٹینلی والپرٹ کی، ضرور پڑھیے، اگر نہیں پڑھی ضرور پڑھیے، بچوں کو پڑھائیے، ٹھیک ہے۔ اور دوسری جو ان کا انسانی رخ دکھاتی ہے اور وہ ہے مسٹر اینڈ مسز جنا دا میرج دیٹ شوک انڈیا، شیلا ریڈی نے لکھی، بہت خوبصورت کتاب ہے۔ ان دونوں کو آپ پڑھیں گے تو آپ کو کم از کم یہ پتا چل جائے گا کہ کون لوگ ہیں جو کہ یہ صرف چاہتے ہیں کہ ان کو لیڈر کہا جائے، اور کون ہیں جو کہ بن کے دکھاتے ہیں، ٹھیک ہے جی۔ آخر میں آپ سے پھر آپ عید آ رہی ہے، میں آپ کو ایک مبارکباد دیتا ہوں اسپائر ٹریننگ اینڈ کنسلٹنگ کی طرف سے، اور آپ کو یہ کہتا ہوں آگے بڑھیے، وقت پیچھے کو نہیں جاتا، آگے کو جاتا ہے، پاکستان آگے کو ہے، پیچھے کو نہیں ہے، آگے بڑھیے اور اپنے آپ کو ڈیولپ بھی کیجیے اور ملک کی خدمت کیجیے، کیونکہ یہ زمین ہے تو آپ ہیں۔ پاکستان زندہ باد۔